बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सलमा कौसर। नाज़रीन, खेल के मैदान में किस खिलाड़ी की क्या परफॉर्मेंस रही, मैं समी इकबाल आपके साथ शेयर करूंगा। और मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। नजर डालते हैं न्यूज हेडलाइंस पर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत नए अमरीकी टैरिफ पर जायजा इजलास, तजारती ताल्लुकात के फरोग और नए टैरिफ पर मुज़ाकरात के लिए आला सतह वफ्द अमरीका भेजने का फैसला। वफ्द में मारूफ कारोबारी शख्सियात और बरामद कुनंदगान शामिल। हुकूमत अमरीका के साथ तजारती शराकत दारी मज़ीद मजबूत बनाने के ख्वाह है वज़ीर-ए-आज़म। माशी तरक्की के लिए बरामदात में इजाफा नागुज़ीर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी मुशावरती काउंसिल इजलास, बरामदात में इजाफे पर मुशावरत और तजावीज़ पेश। खाम माल की बजाय तैयार मसनूआत की बरामद पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। माशी इस्तेहकाम, महंगाई और पॉलिसी रेट में कमी, माशी टीम की मेहनत का समर। IMF के साथ मुज़ाकरात और बिजली की कीमतों में कमी का सेहरा माशी टीम के सर। सनतों की पैदावारी लागत कम होगी, मसनूआत की आलमी सतह पर मुसाबकत मुमकिन होगी। वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमरीकी वफ़द की इस्लामाबाद में मुलाकात, तजारत, सरमायाकारी और इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। अमरीकी कंपनियों का मादनी सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान में वसी सरमायाकारी की इस्तादात मौजूद है वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से अमरीकी वफ़द की मुलाकात। वसी पैमाने पर मादनी शोबे को फरोग देने की पॉलिसी पर एतमाद का इजहार। अमरीका का पाकिस्तान में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार। मौजूदा ताल्लुकात मजबूत बनाने और ताउन बढ़ाने के मजीद रास्ते तलाश करने की जरूरत पर जोर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान सऊद के दरमियान राबता। टेलीफोनिक गुफ्तगू में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख़याल। पाकिस्तान और सऊदी अरब के बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म से जमात इस्लामी के वफ़द की मुलाकात। गजा में बिला इश्तियाल बमबारी और बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों की खामोशी पर तशवीश का इजहार। इसराइली जुल्म जबर के खिलाफ हर बैनुल-अक़वामी फोरम पर आवाज़ उठाने के आज़म का इरादा। अमीर जमात इस्लामी का बिजली की कीमतों में हालिया कमी पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ से नेशनल पार्टी के सदर और साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान डॉक्टर अब्दुल मालिक की मुलाकात। मजमूई मुल्की सूरत हाल और बलूचिस्तान के हवाले से तबादला ख्याल। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच की महंगाई पर काबू पाने और बिजली की कीमतों में कमी पर मुबारकबाद। बलूचिस्तान की सूरत हाल पर कायद मुस्लिम लीग नून का किरदार अहम है। सियासी मसाइल सियासी तरीके से हल होने चाहिए। मोहम्मद नवाज शरीफ ने सूबे में क़याम अमन के लिए सियासी और जमहूरी किरदार अदा करने की यकीन दहानी कराई। बलूचिस्तान आकर लोगों से मुलाकात करेंगे। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफीक और डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत हेल्थ रिफॉर्म्स का जायजा इजलास। पंजाब में स्टेट ऑफ द आर्ट रेफरल सिस्टम नाफिज करने का फैसला। मेडिकल सिटी अथॉरिटी के क़याम की मंजूरी। टेक्सास, जद्दा, दोहा की तर्ज पर लाहौर में स्टेट ऑफ द आर्ट मेडिकल सिटी कायम किया जाएगा। हर डिवीजन हेडक्वार्टर में भी मेडिकल सिटी कायम करने का फैसला। मरीजों को बेहतरीन सहूलतें फराहम की जाएँ। मरीम नवाज। This is an incredible event. I'm so glad to see Pakistan coming to the table. Pakistan has immense potential for critical minerals, for porphyry, coppers and gold. I found this event very interesting and very amazing. There is a very good opportunity in Pakistan if we look at these opportunities. Today's event is truly a great success for Pakistani government. Looking to be potentially a part of the construction group for the Reko-Dik project in Pakistan. बैनुल-अक़वामी मंदूबीन का सरमायाकारी के लिए पाकिस्तान पर मुकम्मल एतमाद। मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम का कामयाब इनेकाद बड़ी कामयाबी। दस्तयाब मौके से इस्तेफादे के लिए बेहतरीन वक्त है। मादनी शोबे में सरमायाकारी, तरक्की और सरमायाकार मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात मजीद मजबूत बनाएगी। गैर मुल्की सरमायाकारों का इजहार ख्याल।
to join this event. I think it's a big opportunity. We want to contribute for the mining sector in Pakistan. Great meeting with HTMA, and they were kind enough to invite us to join them at their booth, and we're working on a collaboration partnership. It's been a very exciting experience, and we look forward to all of the discussions what we are going to have in here. It's a great opportunity to be here under one roof. We are going to meet so many of the supply chains, so many mining value chain experts. It's a collaborative event to have all stakeholders sit together and talk about investment and for the betterment of Pakistan. We are working on a collaboration with our partner Vahnovel here to invest in the mining sector. Panel discussion was very great, very fruitful. दुनिया भर के मंदूबीन को पाकिस्तान के मादनी शोबे में सरमायाकारी की दावत। अमरीका, चीन, सऊदी अरब, रूस और दीगर मुल्कों के मंदूबीन का इजहार दिलचस्पी। मुख्तलिफ मादनियात की नुमाइश का भी इनेकाद। गैर मुल्की सरमायाकारों और मंदूबीन ने मादनियात के मयार को सराहा। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 इख्तिताम पसीर। और अब एक और बड़ी खबर। 2 दहाइयों के खसारे के बाद PIA मुनाफा कमाने लगी। 9.3 अरब रुपए ऑपरेशनल और 26.2 अरब रुपए नेट नफा। वज़ीर आज़म की वज़ीर हवाबाजी और टीम की कारकर्दगी की तारीफ। ऑपरेटिंग मार्जिन 12% से ज्यादा रहा, जो दुनिया की किसी भी बेहतरीन एयरलाइंस की परफॉर्मेंस के बराबर है। हुकूमती इस्लाहात के बायस अफरादी कुव्वत और अखराजात में वाज़े कमी हुई। मुनाफा बख्श रूट्स में इस्तेहकाम और नुकसानदेह रूट्स खत्म किए गए। तर्जुमान PIA। पाकिस्तान की मईशत में इस्तेहकाम और बहाली का एतराफ़। एशियाई तरक्याती बैंक ने आउटलुक रिपोर्ट जारी कर दी। रवां बरस माशी शरह नमू 2.5%। IMF प्रोग्राम और इस्लाहाती इक़दामात से मईशत मुस्तहकम हुई। टैक्स और तवानाई के शोबे में इस्लाहात ने मईशत को सहारा दिया। एशियाई तरक्याती बैंक की रिपोर्ट। रेलवे को मुनाफा बख्श इदारा बनाने के लिए इकदाम जारी। रेलवे की जमीनों से तजावुजात का खात्मा करेंगे। पंजाब भर में रेलवे ट्रैक के साथ शजरकारी की जाएगी। 8 अस्पतालों से मुतालिक रोड शो का इनेकाद। 10 ट्रेनें आउटसोर्स करने के लिए प्लान तलब। तमाम मंसूबों में शफाफियत को यकीनी बनाया जाएगा। वजीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। भारत का एतराफ़ जुर्म। मकबूजा कश्मीर में 3.5 लाख से ज़ायद गैर कश्मीरियों को डोमिसाइल जारी किए। मोदी हुकूमत ने मुतनाज़ वक्फ तरमीमी एक्ट पर मुत्तहदा मजलिस उलमा का इजलास रोक दिया। मीर वाइज उमर फारूक और आगा सैयद हसन अल मौसवी नजरबंद। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की शदीद मज़म्मत। गजा पर इसराइली जारहियत। फजाई हमले में 29 फलस्तीनी शहीद, 50 जख्मी और 80 लापता। 10 रिहायशी इमारतें तबाह। शहदा और जख्मियों की अक्सरियत खवातीन और बच्चों पर मुश्तमिल। यमन में अमरीका की बमबारी, 6 अफराद जाम बाहक। हौसी ग्रुप का अमरीकी ड्रोन गिराने का दावा। नया टैरिफ अमेरिका और चीन के दरमियान कशीदगी। अमेरिकी स्टॉक मार्केट को एक और धचका। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें $60 फी बैरल से नीचे गिर गईं। चीन ने अमेरिकी मसनूआत पर 84% टैरिफ आयद कर दिया। अमेरिका की जानिब से चीनी मसनूआत पर 104% टैक्स का नफाज। टैरिफ पर ताखीर होगी और ना ही तौसीह दी जाएगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस। चीन का अमेरिकी टैरिफ पर जवाबी इकदाम बदकिस्मती है। अमेरिकी वज़ीर खजाना। जमहूरिया डोमिनिकन में नाइट क्लब की छत गिरने से 98 अफराद हलाक, 150 से ज्यादा जख्मी। सूबाई गवर्नर और बेसबॉल के साबिक खिलाड़ी भी हलाक होने वालों में शामिल। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ताज हैदर की नमाज जनाजा कराची में अदा। गवर्नर कामरान टसूरी, वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह, सूबाई वज़रा और शहरियों की बड़ी तादाद में शिरकत। ताज हैदर गुज़िश्ता रात 83 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए थे। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का ताज हैदर के इंतकाल पर इज़हार अफसोस। लाहौर में ICC विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप क्वालिफायर। पाकिस्तान का फातिहाना आगाज। आयरलैंड को 38 रन से शिकस्त दे दी। मेजबान टीम 49 ओवर्स में 217 रन बनाकर आउट। सिद्रा अमीन और आलिया रियाज की निस्फ सेंचुरियां। आयरलैंड 44 ओवर्स में 179 रन बनाकर आउट। पाकिस्तान दूसरा मैच जुमे को स्कॉटलैंड के खिलाफ खेलेगा।
پاکستان سپر لیگ کے 10ویں ایڈیشن کے آغاز میں صرف 2 دن رہ گئے۔ افتتاحی تقریب جمعہ شام 7 بجے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں ہوگی۔ عابدہ پروین اور ینگسٹرز فن کا مظاہرہ کریں گے۔ PSL 10 کا ترانہ بھی پیش کیا جائے گا۔ پہلے میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندرز ہوں گے مد مقابلے PTV سپورٹس HD پر براہ راست۔ اور کراچی میں ورلڈ انڈر 23 اسکواش چیمپئن شپ پاکستان کے نور زمان اور مصر کے کریم الترکی فائنل میں پہنچ گئے۔ خواتین میں ہانگ کانگ کی چین سین یک اور مصر کی فیروز ابو الخیر کی فائنل میں رسائی۔ چیمپئن شپ PTV سپورٹس HD پر براہ راست۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور نوجوانوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے بجلی کی قیمت میں کمی کا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ گھریلو صارفین کے لیے 7 روپے 41 پیسے فی یونٹ بجلی سستی کر دی گئی ہے اور صنعتی صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں 7 روپے 69 پیسے فی یونٹ کمی کر دی گئی ہے۔ ہمارا پیارا پاکستان الحمدللہ اب ترقی کی اڑان بھر چکا ہے اور انشاءاللہ ہم اجتماعی کاوشوں سے تیزی سے آگے بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔ وزیر اعظم پاکستان کا نوجوانوں کے لیے اسپیشل انیشیٹو، نیفٹیک اور پاکستان ایسوسی ایشن آف پرنٹنگ اینڈ گرافک آرٹس انڈسٹری کے باہمی اشتراک سے انڈسٹری کے ہمراہ ہنر سے روزگار کا سفر۔ پرائم منسٹر یوتھ پروگرام اور SIFC کی مشاورت سے نیفٹیک کر رہا ہے قومی اور بین الاقوامی سطح پر ہائی ڈیمانڈ سکلز، آف سیٹ پرنٹنگ مشین آپریٹر لیول 2 اور پوسٹ پرنٹنگ آپریشنز پیکیجنگ لیول 2 میں انڈسٹری کے تجربہ کار اساتذہ کی زیر نگرانی مفت فنی تربیت کا آغاز۔ آن لائن درخواستیں جمع کرانے کی آخری تاریخ 25 اپریل 2025۔ کلاسز کا آغاز 30 اپریل 2025۔ پیپ گائی کی جانب سے پرکشش روزگار کی گارنٹی۔ کورسز کی تکمیل پر مستند سرٹیفکیٹس اور وظائف بھی دیے جائیں گے۔ اہلیت کی شرائط اور داخلے کی معلومات کے لیے دیے گئے لنک پہ وزٹ کریں یا فون نمبر 0329123039 پر رابطہ کریں۔ نیفٹیک۔ درست ہر وقت بر وقت۔ خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، پاکستان نے امریکہ کے ساتھ تجارتی تعلقات کے فروغ اور نئے ٹیرف کے حوالے سے مذاکرات کے لیے اعلیٰ سطح وفد بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت ملکی برآمدات میں اضافے اور امریکہ کی جانب سے درآمدات پر لگائے گئے نئے ٹیرف کے حوالے سے جائزہ اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں امریکہ کی جانب سے لگائے گئے نئے ٹیرف پر اسٹیئرنگ کمیٹی ورکنگ گروپ کی رپورٹ اور مستقبل کا مجوزہ لاہ عمل پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ حکومت امریکہ کے ساتھ تجارتی شراکت داری مزید مضبوط بنانے کی خواہاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پاکستان کے تجارتی تعلقات دہائیوں پر محیط ہیں۔ وزیر اعظم نے امریکہ کے ساتھ ٹیرف کے حوالے سے مذاکرات کے لیے وفد کی تشکیل میں معروف کاروباری شخصیات اور برآمد کنندگان کی شمولیت یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم کی جانب سے وفد کو امریکہ کی جانب سے درآمدات پر لگائے گئے نئے ٹیرف پر مذاکرات کے بعد مستقبل کے لیے باہمی طور پر مفید لاہ عمل طے کرنے کا ٹاسک سونپ دیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے سینئر بیورو آفیشل اور قائم مقام اسسٹنٹ سیکریٹری بیورو آف ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشین افیئرز ایرک میر کی قیادت میں امریکی وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم میں امریکی شرکت کا خیر مقدم کیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پاکستان کے معدنیات کے شعبے میں وسیع استعداد موجود ہے اور امریکی کمپنیوں کو اس ترجیحی شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع سے مستفید ہونا چاہیے۔ دو طرفہ تناظر اور علاقائی امن و سلامتی کے حوالے سے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کی اہمیت اجاگر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے امریکہ کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے صدر ٹرمپ اور ان کے انتظامیہ کے ساتھ مل کر کام کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ وزیر اعظم نے تجارت، سرمایہ کاری اور انسداد دہشت گردی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کی اہمیت
اہمیت پر بھی زور دیا۔ مقام اسسٹنٹ سیکرٹری میئر نے پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم کے کامیاب انعقاد پر پاکستان کو مبارکباد دی۔ انہوں نے پاکستان کے معدنیات کے شعبے کی وسیع استعداد کا اعتراف کیا اور امریکی کمپنیوں کی جانب سے اس شعبے میں سرمایہ کاری میں دلچسپی سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مشترکہ دلچسپی کے امور پر پاکستان کے ساتھ کام کرنے کی امریکی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کے مزید فروغ کا خواہاں ہے۔ اور وزیراعظم نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ ٹیرف پر مذاکرات اور تجارتی تعلقات کے مزید فروغ کے لیے پاکستان کا اعلیٰ سطح وفد امریکہ بھیجا جائے گا۔ وفد میں پاکستان کی معروف کاروباری شخصیات اور برآمد کنندگان شامل ہوں گے۔ اسلام آباد میں اقتصادی مشاورتی کونسل اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعظم نے کہا کہ معیشت کا استحکام، پالیسی ریٹ اور مہنگائی کی شرح میں خاطر خواہ کمی، عالمی اداروں کے اعتماد میں اضافہ اور دوست ملکوں سے سرمایہ کاری حکومتی معاشی ٹیم کی محنت کا ثمر ہے۔ انہوں نے کہا کہ معاشی ترقی کے لیے برآمدات میں اضافہ ضروری ہے۔ صنعتی ترقی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی سے صنعتوں کی پیداواری لاگت کم ہوگی۔ پیداواری لاگت کم ہونے سے اضافی پیداوار اور برآمدات میں اضافہ ہوگا۔ محمد شہباز شریف نے کہا کہ مقامی صنعتوں کی پیداواری لاگت کم کرنے سے پاکستانی مصنوعات کی بین الاقوامی سطح پر مسابقت ممکن ہو سکے گی۔ انفارمیشن ٹیکنالوجی، ٹیکس نظام کی ڈیجیٹائزیشن اور اصلاحات کے ذریعے کاروبار سرمایہ کاری میں آسانیاں پیدا کر رہے ہیں۔ شرکاء نے پاکستان کی معیشت کی ترقی بالخصوص برآمدات میں اضافے کے حوالے سے مستقبل کے لاہ عمل پر تجاویز پیش کی۔ انہوں نے صنعتوں کو فراہم کی جانے والی بجلی کی قیمتوں میں خاطر خواہ کمی پر وزیر اعظم کو خراج تحسین پیش کیا۔ شرکاء نے پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم کے انعقاد کی بھی پذیرائی کی اور اسے پاکستان کے معدنیات اور کان کنی کے شعبے کی ترقی کے لیے ایک اہم سنگ میل قرار دیا۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی قیادت میں 3 رکنی وفد نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیل کی بلا اشتعال بمباری اور ظلم و ستم پر بین الاقوامی قوتوں کی خاموشی پر تشویش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے صہیونی ظلم و جبر کے خلاف ہر بین الاقوامی فورم پر آواز اٹھانے اور پاکستان کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا اور کہا کہ صہیونی ظلم و جبر کے شکار نہتے فلسطینی بہن بھائیوں کی حمایت کے حوالے سے پاکستان کا موقف واضح ہے۔ وزیر اعظم نے جماعت اسلامی کے وفد سے گفتگو میں کہا کہ حکومتی ٹیم توانائی کے شعبے میں طویل مدتی اصلاحات لانے کے لیے دن رات محنت کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشکلات کے باوجود عوامی ریلیف کو اولین ترجیح دی اور یہ مشن جاری رکھیں گے۔ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید عاصم منیر سے بیورو آف ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشین افیئرز کے سینئر بیورو آفیشل ایرک میر کی قیادت میں امریکہ کے اعلیٰ وفد نے جنرل ہیڈ کوارٹر میں ملاقات کی۔ ISPR کے مطابق یہ ملاقات پاکستان کے منرلز انویسٹمنٹ فورم کے پس منظر میں ہوئی۔ وفد نے اپنی نوعیت کے پہلے فورم کے انعقاد کو سراہتے ہوئے باہمی فائدہ مند شراکت داری کے ذریعے وسیع معدنی وسائل کو ترقی دینے کی پاکستان کی پالیسی پر اعتماد کا اظہار کیا۔ ایرک میر نے امریکی انتظامیہ کی ترجیحات کا حوالہ دیا جن میں پاکستان کے ساتھ معدنی ترقی میں تعاون باہمی دلچسپی کا بنیادی شعبہ ہے۔ انہوں نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے منظرنامے میں مسلسل بہتری میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ ملاقات میں عالمی صورتحال اور پاکستان کے علاقائی سلامتی کے تقاضوں کے بارے میں تبادلہ خیال کیا گیا۔ فریقین نے 2 طرفہ تعلقات کی مثبت رفتار پر اعتماد کا اظہار کیا اور تعلقات کو جامع طور پر مضبوط بنانے کے لیے موجودہ حکومتی اور عوامی سطح پر تعاون کو بڑھانے کے علاوہ تجارتی روابط کے راستے تلاش کرنے کی ضرورت پر اتفاق کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان السعود سے ٹیلی فون پر بات کی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق ٹیلی فونک رابطے میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان موجودہ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف سے نیشنل پارٹی کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے ملاقات کی اور بلوچستان کے مسائل پر گفتگو کی۔ لاہور میں نیشنل پارٹی کے وفد کی مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کی تفصیل جانتے ہیں محمد سفیان سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف سے نیشنل پارٹی کے صدر سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے جاتی عمرہ لاہور میں ملاقات کی اور مجموعی ملکی صورتحال سمیت بالخصوص بلوچستان کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے مہنگائی کی رفتار اور بجلی کی قیمتوں میں کمی پر قائد مسلم لیگ نون کو مبارکباد بھی دی۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے سینئر رہنماؤں کے ہمراہ نیشنل پارٹی کے صدر ڈاکٹر عبد المالک بلوچ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صدر مسلم لیگ نون محمد نواز شریف سے ملاقات میں ان سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ بلوچستان کے معاشی اور سیاسی مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کریں جیسے انہوں نے ماضی میں بطور وزیر اعظم بلوچستان کی تعمیر و ترقی میں ادا کیا تھا۔ ہم نے میاں نواز شریف صاحب اور اس کی ٹیم کے خدمت میں عرض کی ہے کہ بلوچستان جو 2 دہائیوں سے بلیڈ کر رہی ہے اور بلوچستان کا جو صورتحال ہے اس میں آپ کا کردار بہت ضروری ہے۔ اس وقت پاکستان کے اور خاص طور پر بلوچستان کے عوام نواز شریف سے اس کی امیدیں ہیں
چاہے بلوچستان کے سیاسی مسئلے ہوں، چاہے اس کے معاشی مسئلے ہوں، ہم نے تفصیلاً بات کی ہے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق نے کہا کہ صدر مسلم لیگ نون محمد نواز شریف نے یقین دہانی کرائی ہے کہ بلوچستان کے امن کے لیے وہ اپنا سیاسی اور جمہوری کردار ادا کریں گے۔ نواز شریف صاحب نے ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب کو اور ان کی پارٹی کے لیڈرز کو یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالی بلوچستان کے امن کے لیے، بلوچستان میں استحکام لانے کے لیے اور جمہوری رویوں کے فروغ کے لیے، اپنا ڈیولپمنٹ کے لیے، تعمیر و ترقی کے لیے اپنا سیاسی اور جمہوری کردار ادا کریں۔ پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ نے بھی جاتی عمرہ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مسلم لیگ نون نے پارٹی کو مزید منظم اور مستحکم کرنے کے لیے عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سیاسی جماعتوں سے بات کرنے کو تیار ہوں تو مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ سے اگر وہ بات کرنے کو تیار ہیں تو اس میں منانے والی کون سی بات ہے؟ بات تو تب ہے کہ اگر وہ سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھے، پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ بیٹھے، پولیٹیکل لیڈرز کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ علی مین گنڈا پور کی غیر سنجیدگی سے خیبر پختونخوا کے صوبے کے عوام کو نقصان پہنچتا ہے۔ اگر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اپنے صوبے کی نمائندگی نہیں کرتے تو وہ اپنے عہدے کا حق ادا کرنے میں ناکام ہے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف نے کہا ہے کہ IMF پروگرام میں ہوتے ہوئے بجلی کی قیمتوں میں کمی کرنا آسان کام نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ عوام سے کیے گئے وعدے پورے ہو رہے ہیں۔ لاہور میں وفاقی وزیر توانائی سردار اویس خان لغاری سے گفتگو میں محمد نواز شریف نے کہا کہ عوام کی آسانی میرے دل کا سکون ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی ٹیم کو شاباش دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے عوام کے ریلیف اور ملک کی خدمت کو ہمیشہ مقدم رکھا، یہی ہماری روایت ہے اور یہی ہماری سیاست۔ سردار اویس لغاری نے پارٹی قائد کو توانائی کے شعبے میں اصلاحات، اوپن مارکیٹ کے قیام سے بجلی مزید سستی کرنے، بجلی چوری اور گردشی قرض سے مستقل نجات پر اقدامات سے بھی آگاہ کیا۔ پاکستان کی معیشت میں استحکام اور بحالی کا عالمی سطح پر اعتراف۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے اپنی آؤٹ لک رپورٹ میں کہا ہے کہ پاکستانی معیشت مستحکم ہوئی، رواں برس پاکستان کی معاشی شرح نمو 2.5% رہے گی۔ تفصیل جانتے ہیں سعید وزیر سے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی معیشت سے متعلق اپنی تازہ رپورٹ جاری کر دی ہے۔ رپورٹ میں آئندہ مالی سال معاشی ترقی 3% تک پہنچنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق سخت مالیاتی نظم و ضبط، پائیدار مائکرو اکنامک پالیسیوں اور جاری اقتصادی اصلاحات کے باعث معیشت میں بتدریج استحکام آ رہا ہے، جو مستقبل قریب میں بہتر گروتھ کی بنیاد بن سکتا ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق رواں مالی سال کے دوران مہنگائی کی شرح 6% تک محدود رہنے کی توقع ہے، جبکہ آئندہ مالی سال میں یہ مزید کم ہو کر 5.8% تک جا سکتی ہے۔ جب بھی دیکھا ہے کہ بزنس کمیونٹی کو کام کرنے کا موقع دیا جاتا ہے، جب بھی ہم نے دیکھا کہ بجلی کے ریٹس جو ہیں وہ کنٹرول ہوتے ہیں، جب بھی ہم نے دیکھا کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہوتی ہے، پاکستانی قوم اپنے کام میں لگ جاتی ہے اور اس کا ہمیں رزلٹ نظر آتا ہے۔ آج ہم نے 3% اچیو کیا ہے۔ میرا ماننا یہ ہے کہ اگر معیشت کو اسی طرح چلتے دے دیا جائے تو وہ دن دور نہیں ہے جبکہ یہ 4 کو بھی ٹچ کرے گی اور 5 کو بھی ٹچ کرے گی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی سطح پر تیل اور دیگر کموڈیٹیز کی قیمتوں میں استحکام کے باعث پاکستان میں مہنگائی کنٹرول میں آ رہی ہے۔ رپورٹ میں واضح کیا گیا ہے کہ IMF کے قرض کے پروگرام کے تحت کیے جانے والے اصلاحاتی اقدامات سے معیشت کو سہارا ملا ہے۔ پالیسی اصلاحات، مالیاتی نظم و ضبط اور اقتصادی شفافیت کے نتیجے میں سرمایہ کاری کے مواقع بڑھ رہے ہیں، جبکہ نجی شعبے کی سرمایہ کاری میں اضافہ، ترسیلات زر کی بہتری، مہنگائی میں کمی اور پالیسی ریٹ میں توازن سے رواں مالی سال میں گروتھ کے امکانات میں اضافہ ہوا ہے۔ سعید وزیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ معدنی شعبے کے ماہرین نے پاکستان منرلز انویسٹمنٹ فورم میں شرکت کے بعد پاکستان کی میزبانی کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مختلف ممالک سے آئے ماہرین نے فورم کے انعقاد کو خوش آئند اور پاکستان میں معدنی شعبے میں موجود مواقع سے فائدہ اٹھانے کا بہترین ذریعہ قرار دیا ہے۔ This is an incredible event. I'm so glad to see Pakistan coming to the table, being part of this discussion. Pakistan has immense potential for critical minerals, for porphyry, coppers and gold, and we're here to find it. I found this event very interesting and very amusing to meet other different potential partners. I have been looking at opportunities in mining since few years now. In South Africa, we do own a coal mine, and I think Pakistan is there is a very good opportunity in Pakistan if we look at these opportunities. We see many Pakistani friends, Saudi Arabia friends
and also friends from all the world to today's event is truly a great success for Pakistani government. We're here today and at the forum looking to be potentially a part of the construction group for the Reko-Dik project in Pakistan. I'm honored to join this event. I think it's a big opportunity to help us to marketing the Pakistan market, and we focus on the mining machinery industry. We want to contribute for the mining sector in Pakistan. Great meeting with HTMA, and they were kind enough to invite us to join them at their booth, and we're working on a collaboration partnership to help support them on their geophysics here in Pakistan. So far it's been a very exciting experience, and we look forward to all of the discussions what we are going to have in here. It's a great opportunity to be here under one roof where we are going to meet so many of the supply chains, so many mining value chain experts. We are very much delighted to have this event in Pakistan because it's a collaborative event to have all stakeholders sit together and talk about investment and for the betterment of Pakistan. We are working on a collaboration with our partner Vahnovel here to invest in the mining sector. Panel discussion was very great, very fruitful, and we welcome anyone from any countries to invest and explore Pakistan. बलूचिस्तान के इलाके चागी में सोने और तांबे के वसी ज़खायर पर मुश्तमिल रेको-डिक मंसूबे के पहले मरहले पर बाकायदा काम रवां साल शुरू होगा और 2028 में कान से सोने और तांबे की पैदावार शुरू हो जाएगी। ये बात रेको-डिक माइनिंग कंपनी के नुमाइंदों ने अपनी ब्रीफिंग में बताई। मजीद तफसील जानते हैं अरसलान असद से। बलूचिस्तान का इलाका चागी सोने और तांबे के ज़खायर से मालामाल। रेको-डिक मंसूबा बलूचिस्तान और पाकिस्तान की किस्मत बदल सकता है। पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम का दूसरा इख्तितामी दिन बलूचिस्तान में रेको-डिक कानकनी मंसूबे की फिजिबिलिटी स्टडी, इसकी तकनीकी जिद्दत से मुतल्लिक उमूर के लिए मुख्तस रहा। रेको-डिक माइनिंग कंपनी के नुमाइंदे रसल हावर्ड ओन ने मंसूबे की फिजिबिलिटी स्टडी पर इजहार ख्याल करते हुए बताया कि चागी में मादनियात 286 किलोमीटर इलाके पर फैली हुई हैं। मंसूबे की 19 किलोमीटर रकबे पर जियो तकनीकी ड्रिलिंग हो चुकी है, जिसमें सोने और तांबे समेत 5.9 अरब टन के मादनी ज़खायर की मौजूदगी का पता चला है। As part of the feasibility study, we have added 19 kilometers of geotechnical drilling and 3 kilometers of geometallurgical drilling. The mining production will peak at around 250 million tons per annum and will make it one of the largest mining projects globally. It has a very low strip ratio, just over 1:1. And after delivery of phase 2, which will increase the milling throughput to 90 million tons per annum, Reko-Dik is expected to be one of the top 5 largest copper milling operations. रसल हावर्ड और कंपनी के दूसरे नुमाइंदे ने बताया कि मंसूबे के पहले मरहले की फिजिबिलिटी की मंजूरी दी जा चुकी है, जिसमें सोने के 2 करोड़ 60 लाख औंस ज़खायर का पता चला है। उन्होंने बताया कि मंसूबे के तहत कानकनी रवां साल शुरू की जा रही है, जबकि 2028 से रेको-डिक कान से 2,40,000 टन तांबा और 3 लाख औंस सोना सालाना निकाला जाएगा। दूसरे मरहले में रेको-डिक कान से 4 लाख टन तांबा और 5 लाख औंस सोना सालाना निकाला जाएगा। उन्होंने बताया कि मंसूबे में हुकूमत पाकिस्तान और बलूचिस्तान हुकूमत का भी हिस्सा है। रेको-डिक ऐसा मंसूबा है जो मादनियात की कानकनी के शोबे में पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे पर अहम मुल्क के तौर पर सामने लाया है। इस मंसूबे से बलूचिस्तान के अवाम की किस्मत बदल सकती है। अरसलान असद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 इख्तिताम पजीर हो गया, जिसमें बैरून मुल्क से सरमायाकारों और कानकनी के शोबे से ताल्लुक रखने वाले माहिरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। फहद जावेद की रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद में पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 का इनेकाद किया गया, जिसमें कानकुनी के शोबे से ताल्लुक रखने वाली कंपनियों, सरमायाकारों और माहिरीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। Pakistan stands at the verge of having discovered its massive minerals potential and bringing together really significant players in the mining industry globally to understand what opportunities are available and to participate in those opportunities to help develop the country. Mining
can be an absolute game changer for Pakistan. And we are extremely confident that with the right policies, with the right investment, that Pakistan's great mineral endowment can be for the benefit of the country. I think this should have been more of a development forum rather than an investment forum. Because we are not here to sell our minerals, we are here to develop our mineral sector so that we can maximize the output in our best national interest. Fantastic conference, great networking opportunity. It's grown massively since the first conference last year. Obviously there's a huge focus on Reko Diq, which is a transformational opportunity for Pakistan. माहरीन का कहना था कि हुकूमत की तरफ से कानकुनी के शोबे को फरोग देने से मुल्की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे. Great potential for the mining, and I advise the government and encourage to keep continue the conference and mining investment forum. These type of initiatives, I would say, will be having a huge impact on mineral sector of Pakistan. It's the first time that Pakistan is getting the opportunity to bring international big entities and the public and private sector of Pakistan all together. So we are all in one place and we can connect with each other, because I think mining community in Pakistan is very exclusive. Been to quite a few conferences. This has been one of the most successful and opportunistic kind of conferences around. It's nice to see how much promotion in the mineral sector. फोरम के इख्तितामी सेशन से खिताब करते हुए OGDCL के CEO अहमद हयात ने कहा कि पाकिस्तान न सिर्फ मादनियात से मालामाल है बल्कि बैरूनी सरमायाकारी के लिए भी तैयार है. A declaration that Pakistan is not just mineral rich, it is investor ready. A declaration that we are not waiting for the future, we are building it now with clarity, confidence and collaboration. उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जदीद पायदार मादी कानकुनी के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है. फाज जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद. खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद. हमारे साथ रहिए. मेरे बुजुर्गों, भाइयों, बहनों और नौजवानों, अल्लाह ताला के फजल करम से हमने बिजली की कीमत में कमी का वादा पूरा कर दिया है. घरेलू सार्फिन के लिए 7 रुपये 41 पैसे फी यूनिट बिजली सस्ती कर दी गई है और सनती सार्फिन के लिए बिजली की कीमत में 7 रुपये 69 पैसे फी यूनिट कमी कर दी गई है. हमारा प्यारा पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अब तरक्की की उड़ान भर चुका है और इंशाअल्लाह हम इज्तिमाई काविशों से तेजी से आगे बढ़ते जाएंगे. इंशाअल्लाह. पाकिस्तान पाइंदाबाद. जिंदगी इतनी सस्ती नहीं है कि पतंगबाजी की नजर कर दी जाए. माओ के लाल, बहनों के भाई, बेटों के बाप उम्मीद है, सहारा है, जिंदगी है. अपने जिगर गोशों की जिम्मेदारी निभाएं, उम्मीद बचाएं, जिंदगी का तहफ्फुज़ यकीनी बनाएं. वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर कीमती इंसानी जानों के तहफ्फुज़ के लिए सूबा भर में पतंगबाजों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन जारी. पंजाब प्रोहिबिशन ऑफ काइट फ्लाइंग ऑर्डिनेंस 2001 के तहत पतंगबाजी पर मुकम्मल पाबंदी आयत है. खबरदार, खिलाफ वर्जी की सूरत में सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी. पतंगबाजी या पतंगसाजी की इत्तला फौरन 15 या महकमा दाखिला के कंट्रोल रूम नंबर्स पर दें. हुकूमत पंजाब. दुरुस्त हर वक्त बर वक्त. और अब एक अच्छी खबर. पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन ने 2 दहाइयों के खसारे के बाद पहली मर्तबा खालिस मुनाफा हासिल किया है. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर यह खुशखबरी शेयर की है. मज़ीद तफसील जानते हैं इशफाक खान से. PIA के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने साल 2024 के सालाना हिसाबात की मंजूरी दे दी है. इदारों ने 9.3 अरब रुपए का ऑपरेशनल मुनाफा और 26.2 अरब रुपए का खालिस मुनाफा कमाया, जो गुज़िश्ता 21 सालों में एक गैर मामूली पेशरफ्त है. ज़राए के मुताबिक PIA का ऑपरेटिंग मार्जिन 12% से जायद रहा, जो किसी भी एयरलाइन के लिए एक मजबूत कारकर्दगी की अलामत है. समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने PIA की कारकर्दगी पर खुशी का इजहार करते हुए कहा, कई दहाइयों के खसारे के बाद ये पेशरफ्त मुमकिन हुई है.
उन्होंने वजीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ और उनकी टीम की कोशिशों को सराहा और कहा कि आने वाले दिन ताबनाक हैं। कौमी एयरलाइन की मालियाती कारकर्दगी न सिर्फ इदारे की बहाली की जानिब एक मुस्बित कदम है बल्कि मुल्क की मईशत के लिए भी खुश आइन खबर साबित हो रही है। मोहम्मद इशफाक खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का बांग्लादेश के उमूर खारजा के मुशीर मोहम्मद तौहीद हुसैन से टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया और मुस्तक़बिल के रवाबित और ताउन बढ़ाने के अज़्म का इयादा किया। दोनों रहनुमाओं ने ईद के हवाले से भी नेक ख्वाहिशात का तबादला किया। और नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने हुकूमत की मजमूई कारकर्दगी बेहतर बनाने के मकसद से अहम सरकारी महकमों के साथ बैनुल वज़ारती इजलास की सदारत की। इजलास में पॉलिसी नफाज का अमल हमवार करने पर तफसीली बातचीत हुई। इक़दाम शफाफ और मौसर गवर्नेंस के लिए हुकूमत के आज़म का इयादा करता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सर्विसेज अस्पताल लाहौर के इमरजेंसी वार्ड में मरीजों को दस्तयाब सहूलियात का जायजा लिया। वज़ीर आला ने कहा कि सूबे में सेहत की बेहतर सहूलतों की फराहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। वर्दा सलीम की रिपोर्ट। सर्विसेज हस्पताल लाहौर के अचानक दौरे पर वज़ीर आला पंजाब ने अद्वियात की दस्तयाबी के बारे में दरियाफ्त किया और हस्पताल में इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर आला ने वार्ड में खवातीन से मुसाफा किया और नन्हे मरीज से हल्की फुल्की गुफ्तगू की। वज़ीर आला ने कहा कि सर्विसेज हस्पताल से खुश होकर जा रही हूँ। सरकारी अस्पतालों के अचानक दौरों के मुस्बत असरात से शहरियों को बेहतर इलाज मुआवजे की सहूलियात मिल रही है। मैंने इंस्टेंट जो एक्शन लिया उसकी वजह से अब तमाम हॉस्पिटल्स में हालात बेहतर। आज मैं सर्विसेज आई हूँ तो ये एमएस साहब खड़े हैं मेरे साथ, मैं खुश होके जा रही हूँ। एक पेशेंट ने नहीं कहा कि मुझे दवाई बाहर से लानी पड़ी है या पैसे दे के लेनी पड़ी है। सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि मेरा काम पंजाब के आवाम के मुफाद में बेहतरीन फैसले करना है जिससे मुझे कोई नहीं रोक सकता। किसी भी मेडिसिन के तो वो आपने नहीं देने क्योंकि मेडिसिन हुकूमत पंजाब प्रोवाइड कर रही है, फ्री मेडिसिन प्रोवाइड कर रही है। दूसरी बात, यहाँ पर कैबिनेट्स रखवा दी जहाँ पर पेशेंट्स को नजर आता है कि तमाम अद्वियात और जो भी और चीजें चाहिए वो वहाँ मौजूद है। इससे पहले सेहत से मुतालिक इजलास की सदारत करते हुए मरियम नवाज ने कहा जद्दा और दोहा के तर्ज पर लाहौर में स्टेट ऑफ द आर्ट मेडिकल सिटी कायम किया जाएगा। आलमी मियार के मेडिकल सिटी के कयाम के लिए प्रोफेशनल कंसल्टेंट की खिदमात भी हासिल की जाएंगी। वज़ीर आला ने सरकारी अस्पताल में रेफरल सिस्टम के नफाज के लिए जामे मंसूबा भी तलब कर लिया। मरियम नवाज ने ज़िले सतह पर स्टेट ऑफ द आर्ट तिब्बी सहूलतों और सरकारी अस्पतालों के लिए खुसूसी हेल्पलाइन 999 कायम करने की हिदायत भी की। इजलास में वज़ीर आला मरियम नवाज ने मेडिकल सिटी अथॉरिटी के कयाम की असूली मंजूरी भी दी। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। खजाना और महसूलात के वफाकी वज़ीर सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के माशी तरक्की के विजन का मकसद पाकिस्तान में तजारत, सरमायाकारी और सयाहत का फ़रोग और खत्ते में उभरते हुए इक़्तिसादी कॉरिडोर से भरपूर फ़ायदा उठाना है। इस्लामाबाद में वज़ारत ख़जाना में आलमी पेशावराना खिदमात फराहम करने वाली फर्म अल्वेरेज एंड मार्सल के वफ़द से मुलाकात में उन्होंने कहा कि हुकूमत निजकारी के अमल को तेज़ करने के लिए पुरआज़म है। अपने पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए अल्वेरेज एंड मार्सल के मजबूत आज़म का इजहार किया। लाहौर समेत सूबे भर से अब तक 6132 गैर कानूनी मुकीम अफराद को डिपोर्ट कर दिया गया है, जबकि 8227 से ज़ायद गैर कानूनी मुकीम बाशिंदों को होल्डिंग सेंटर्स पहुंचाया जा चुका है। इस हवाले से आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा है कि गैर कानूनी मुकीम तारकीन के इनखला की मुहिम के लिए लाहौर समेत सूबे भर में 46 होल्डिंग सेंटर्स कायम किए गए हैं। आईजी पंजाब ने कहा कि वफाकी हुकूमत और हसास इदारे गैर कानूनी मुकीम बाशिंदों की डिपोर्टेशन मुहिम की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। कौमी असम्बली का इजलास डिप्टी स्पीकर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह की सदारत में हुआ। नुक्ता एतराज़ का जवाब देते हुए रेलवे के वज़ीर ममलकत बिलाल अज़हर कयानी ने कहा कि इस्लाम ख़वातीन को तमाम हुकूक देता है और मुल्क का आइन और कानून भी ये यकीनी बनाता है कि ख़वातीन को विरासत में उनका हिस्सा दिया जाए। एक और नुक्ता एतराज़ का जवाब देते हुए पार्लिमानी सेक्रेटरी साद वसीम शेख ने कहा कि फाटा के इंतजाम के बाद 2019 से अब तक 628 अरब रुपए सूबे को दिए गए। उन्होंने कहा कि इसमें इजाफा मतलूब है तो नया NFC अवार्ड लाना होगा, जिसके लिए तमाम फरीकैन के मिल बैठने की जरूरत है। वक्फा सवालात में पार्लिमानी सेक्रेटरी जुल्फ़िकार अली भट्टी ने बताया कि हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए पायदार इक़दाम कर रही है। कौमी असम्बली का इजलास कल सुबह 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत कल तक मुलतवी कर दी है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने समाअत की। दौरान समाअत दलाइल देते हुए वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सिविल सर्विस एक्ट में भी अपील का हक नहीं दिया गया। बेंच के रुकन जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने कहा कि दुनिया भर में कोर्ट मार्शल होता है, सवाल इसका दायरा कार सिविलियंस तक बढ़ाने का है।
اور اسلام آباد میں کشمیر کانفرنس کے مقررین نے کہا ہے کہ بھارت متنازع خطے جموں کشمیر میں عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس تصواب رائے کے انعقاد میں واحد رکاوٹ بھارتی ہٹ دھرمی ہے۔ تفصیل جانتے ہیں نعیم الاسد سے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر شاخ کے زیر اہتمام اسلام آباد میں کشمیر مزاحمت کے عنوان سے کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ وفاقی وزیر امور کشمیر گلگت بلتستان انجینئر امیر مقام نے کانفرنس سے خطاب میں کہا ہے کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے ہم ہر طرح کا کردار ادا کرنے کو تیار ہے۔ ایشو زندہ ہے جب تک ایک کشمیری اور پاکستانی زندہ رہے گا، اور اس کے ہمیں عملی مظاہرہ کر لینا چاہیے، پوری دنیا کو پتہ لگے اور ہمارے ان بہنوں اور بھائیوں کو حوصلہ ملے کہ واقعی یہ ہمارے ساتھ ہے، ہم اکیلے نہیں ہے، کہ ان کو وہی سپورٹ ملے۔ چیئرمین پارلیمانی کشمیر کمیٹی رانا قاسم مون کا کہنا تھا کہ دنیا بھر میں مقیم کشمیری مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ آزاد جموں کشمیر کے وزیر اعظم چودھری انور الحق نے کہا ہے کہ تحریک آزادی کشمیر کو آگے بڑھانا ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ جو ہمارے حصے کا کام ہے وہ ہمیں آزاد کشمیر کی سیاسی قیادت، حریت اور باقی سٹیک ہولڈرز کو بیٹھ کے کرنا ہے۔ نہ پاکستان کی کشمیر کی حمایت میں کوئی کمی ہے اور نہ آزاد کشمیر کے اندر اس خطے میں اس ایشو کو ریزالو کرنے میں کوئی کمزوری ہے، اور جو حصہ اس میں کشمیری مجاہدین کا ہے انشاءاللہ تعالیٰ وہ پہلے بھی ادا کرتے رہیں اور آپ پوری قوت اور پوری جرت سے ادا کریں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد جموں کشمیر شاخ کے کنوینر غلام محمد سپی کا کہنا تھا کہ کشمیری بھارت سے ہر قیمت پر آزادی حاصل کریں گے۔ بھارتی مظالم کشمیریوں کے جذبہ حریت کو کمزور نہیں کر سکتے۔ کانفرنس میں راجہ ظفر الحق، سینٹر مشاہد حسین سعید، شاہ غلام قادر، چودھری لطیف اکبر، خواجہ فاروق احمد، ڈاکٹر مشتاق احمد خان، سعید مولانا یوسف اور دوسرے رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کا معاملہ تمام مسائل سے مقدم ہونا چاہیے۔ کانفرنس میں متفقہ طور پر قرارداد بھی منظور کی گئی، جس میں بھارتی فورسز کے وحشیانہ جبر، ماورائے عدالت قتل، تشدد اور پرامن مظاہرین پر تشدد کی شدید مذمت کی گئی۔ نعیم الاسد، پی ٹی وی نیوز، اسلام آباد۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، بھی وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ میرے بزرگوں، بھائیوں، بہنوں اور نوجوانوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم نے بجلی کی قیمت میں کمی کا وعدہ پورا کر دیا ہے۔ گھریلو صارفین کے لیے 7 روپے 41 پیسے فی یونٹ بجلی سستی کر دی گئی ہے، اور صنعتی صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں 7 روپے 69 پیسے فی یونٹ کمی کر دی گئی ہے۔ ہمارا پیارا پاکستان الحمدللہ اب ترقی کی اڑان بھر چکا ہے، اور انشاءاللہ ہم اجتماعی کاوشوں سے تیزی سے آگے بڑھتے جائیں گے انشاءاللہ۔ پاکستان پائندہ باد۔ درست ہر وقت بر وقت۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں، مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی انتظامیہ نے اگست 2019 کے بعد سے 3.5 لاکھ سے زائد غیر کشمیریوں کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹس جاری کرنے کا اعتراف کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق آج مقبوضہ کشمیر اسمبلی میں حکام نے ایک تحریری جواب کے دوران اعتراف کیا کہ گزشتہ 2 برس کے دوران 83,742 غیر کشمیریوں کو ڈومیسائل جاری کیے گئے۔ اس سے پہلے 2021 میں بھارتی وزیر مملکت برائے داخلہ جے کشن ریڈی نے کہا تھا کہ اگست 2019 سے 1,22,671 غیر مقامی افراد کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹس دیے گئے۔ اس کے علاوہ جموں خطے میں مغربی پاکستان سے نقل مکانی کرنے والے ہندوؤں کو 1.5 لاکھ سے زائد سرٹیفکیٹس بھی جاری کیے گئے۔ ان اعداد و شمار کے تحت اگست 2019 سے اب تک ڈومیسائل سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والے غیر مقامی لوگوں کی تعداد 3.5 لاکھ سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ تاہم تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ مقبوضہ علاقے کو ڈومیسائل حاصل کرنے والے غیر مقامی افراد کی تعداد اس سے کئی گنا زائد ہے۔ ایک اور آمرانہ اقدام میں مودی حکومت نے کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما میر وائس عمر فاروق کو سری نگر میں متنازع وقف ترمیمی ایکٹ پر غور کے لیے متحدہ مجلس علماء کا اجلاس بلانے سے روک دیا۔ قابض حکام نے ان کی رہائش گاہ کی طرف جانے والے تمام راستوں کی ناکہ بندی کر دی اور میر وائس عمر فاروق اور تنظیم کے ایک اور بانی رکن آغا سید حسن الموسوی کو گھر میں نظر بند کر دیا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے متحدہ مجلس علماء کا اجلاس بلانے سے روکنے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے افسوسناک قرار دیا ہے۔ حریت ترجمان نے کہا کہ اس اقدام سے نیشنل کانفرنس کی زیر قیادت مقامی حکومت کی بے اختیاری بے نقاب ہو گئی ہے، جو کہ مقبوضہ علاقے میں بی جے پی کی ایک کٹ پتلی بنی ہوئی ہے۔
اور ابھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں غزہ کی تازہ ترین صورتحال سے، جہاں پر اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ غزہ کے ضلع شجاعیہ پر اسرائیلی فضائی حملے میں مزید 30 فلسطینی شہید، 50 زخمی اور 80 لاپتہ ہو گئے۔ اسرائیلی حملوں میں 10 رہائشی عمارتیں تباہ ہوئیں، جن میں کئی افراد اب بھی ملبے تلے دبے ہیں۔ شہداء اور زخمیوں میں اکثریت خواتین اور بچوں کی ہے۔ اسرائیلی فوج کہتی ہے کہ فضائی حملوں میں حماس کے ایک رہنما کو نشانہ بنایا ہے۔ ملبے کے بیچ لاشوں کی تلاش کا عمل ابھی تک جاری ہے۔ العربیہ کے مطابق اسرائیلی فوج نے غزہ میں زمینی آپریشن جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران اسرائیلی فضائیہ نے غزہ کے مختلف علاقوں میں 45 سے زیادہ اہداف کو نشانہ بنایا۔ غزہ میں وزارت صحت کے مطابق غزہ میں غذائی قلت کے سبب 60,000 فلسطینی بچوں کو صحت کے سنگین مسائل کا سامنا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر اسرائیلی جارحیت کم نہ ہو سکی یہ تو تعداد 2 گنا ہو جائے گی۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ غزہ ایک مقتل گاہ بن چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل مدد کی راہ میں رکاوٹیں ڈال رہا ہے، جس کی وجہ سے غزہ میں کھانے پینے کی اشیاء کی شدید قلت پیدا ہو گئی ہے۔ انتونیو گوتریس نے مزید کہا کہ اگر مغربی کنارے کو بھی غزہ میں تبدیل کر دیا گیا تو حالات مزید بدتر ہو جائیں گے۔ دوسری جانب اسرائیل نے لبنان کی بیکا وادی پر بھی فضائی حملے کیے ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حزب اللہ کے ایک سینئر رہنما نے کہا کہ اگر اسرائیل جنوبی لبنان سے انخلا کر لے اور بمباری بند کر دے تو حزب اللہ غیر مسلح ہونے کے حوالے سے لبنانی صدر کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ ادھر یمن کے صوبے الحدیدہ پر امریکہ نے بمباری کی، جس میں 6 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی ہو گئے۔ چین کا جوابی وار، امریکی مصنوعات پر 84% ٹیرف عائد کر دیا گیا ہے۔ چینی وزارت خزانہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے 104% ٹیرف کے جواب میں چین نے امریکی مصنوعات پر 84% اضافی ٹیرف عائد کیا ہے، جو پہلے سے اعلان کردہ 34% سے کہیں زیادہ ہے۔ تجارتی ٹیرف کے معاملے پر دنیا کی 2 بڑی معیشتوں امریکہ اور چین کے درمیان کشیدگی جاری ہے۔ امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ مینسٹ نے فاکس بزنس نیٹ ورک کو دیے گئے ایک انٹرویو میں چین کے نئے ٹیرف کو بدقسمتی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ جدید دنیا کی تاریخ میں ان کی معیشت سب سے زیادہ غیر متوازن ہے۔ امریکی اقدامات کے جواب میں چین کی جانب سے جوابی ٹیرف عائد کرنے پر عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں $60 فی بیرل سے بھی نیچے گر گئی ہیں۔ خام تیل کی قیمتیں 2021 کے بعد اپنی کم ترین سطح پر آ گئی ہیں، جس کی وجہ سے جاری تجارتی جنگ کے دوران کساد بازاری اور ضرورت سے زیادہ سپلائی کے خدشات ہیں۔ چین کی جانب سے جوابی ٹیرف عائد کرنے پر امریکی اسٹاک مارکیٹ کو بھی بڑا دھچکا لگا ہے۔ یورپی اسٹاک انڈیکس بھی نیچے گر گئی ہیں۔ برطانیہ، فرانس اور جرمنی کی بڑی منڈیوں میں 2.6% کی کمی واقع ہوئی ہے۔ ادھر یورپی یونین بھی جوابی اقدامات کی تیاری کر رہی ہے اور ان کی جانب سے بھی امریکہ پر جوابی ٹیرف عائد کرنے کا اندیا دیا گیا ہے۔ عالمی منظرنامے کے بعد رخ کریں گے کچھ مزید قومی خبروں کا۔ پارلیمانی سیکرٹری انفارمیشن دانیال چودھری ارشد محمود آوان کیمرامین پی ٹی وی نیوز کے گھر گئے اور ان کے بڑے بھائی مسلم لیگ نون کے مقامی رہنما ملک مسعود احمد کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ انہوں نے مرحوم کے درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ ناظرین ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین آپ کو آگاہ کریں کہ گزشتہ رات اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ ہونے والی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق یہ حالیہ سلسلہ 11 اپریل تک جاری رہے گا۔ تفصیل جانتے ہیں صدف افضل کی اس رپورٹ میں۔ دارالحکومت اسلام آباد اور راولپنڈی میں گزشتہ رات تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ خطہ پوٹھوہار میں چند مقامات پر یالہ باری بھی ہوئی، جس کے بعد درجہ حرارت میں کچھ حد تک بہتری آئی ہے، لیکن میدانی علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے۔ میدانی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ جھکڑ چلیں گے اور اس کی وجہ سے اس موجودہ جو ٹیمپریچر کی صورتحال ہے وہ تھوڑی سی ریلیف ملے گا۔ اس ویٹ ویسٹرن سسٹم کے گزر جانے کے بعد پھر ٹیمپریچر رائز کریں گے، اور چونکہ بارشیں بہت عرصہ سے جو ہمارے جنوبی علاقے ہیں اور جو پلین ایریاز آف پنجاب ہیں، ساؤتھ پنجاب خاص طور پہ اور سندھ ہے، اس میں گرمی اسی طرح سے برقرار رہے گی۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی پنجاب، اسلام آباد میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تاہم میدانی علاقوں میں موسم شدید گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں نے بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کی وجہ سے وسطی اور جنوبی علاقوں میں عوام الناس بالخصوص بچوں، خواتین اور بزرگ شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔
नाज़रीन, खेल में खुशामदीद। बात करते हैं क्रिकेट की। ICC विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप क्वालिफायर में मेजबान पाकिस्तान का फातिहाना आगाज। पहले मैच में पाकिस्तान ने आयरलैंड को 38 रन से हरा दिया। लाहौर में खेले गए मैच में पाकिस्तानी टीम पहले बैटिंग करते हुए 49 ओवर्स में 217 रन बनाकर आउट हो गई। आलिया रियाज ने 52 और सिद्रा अमीन ने 51 रन स्कोर किए। आयरलैंड की जेन मैगवायर ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में आयरलैंड की टीम 44 ओवर्स में 179 रन बनाकर आउट हो गई। पाकिस्तान की जानिब से डियाना बेग ने 4 विकेटें हासिल की। नशरा संधू ने 3 और सादिया इकबाल ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। पाकिस्तानी टीम अपना दूसरा मैच जुम्मा को स्कॉटलैंड के खिलाफ खेलेगी। पाकिस्तान सुपर लीग के 10वें एडिशन के आगाज में सिर्फ 2 रोज बाकी हैं। मेगा इवेंट की इफ्तिताही तकरीब जुम्मा को रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में सजेगी। शाम 7 बजे शुरू होने वाली तकरीब में मारूफ सूफी म्यूजिक आर्टिस्ट आबदा परवीन और यंगस्टर्स परफॉर्म करेंगे। इसके अलावा PSL 10 का तराना पेश करेंगे। तकरीब के दौरान आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा होगा। इफ्तिताही मैच दिफाई चैंपियन यूनाइटेड और कलंदर्स के दरमियान रात 8:30 बजे खेला जाएगा। PSL 10 के मुकाबले रावलपिंडी, कराची, लाहौर और मुल्तान में होंगे। फाइनल 18 मई को गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में शेड्यूल है। तमाम मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जाएंगे। और यहाँ पर आपको बताएं कि अंडर 23 वर्ल्ड स्क्वॉश चैंपियनशिप के दिलचस्प मुकाबले कराची के क्रीक क्लब में जारी हैं। वर्ल्ड स्क्वॉश में मुतारिफ कराया जाने वाला ये नया मेगा इवेंट है, जिसकी मेजबानी पाकिस्तान स्क्वॉश फेडरेशन चीफ ऑफ एयर स्टाफ की सरपरस्ती में कर रहा है। मेगा इवेंट में दुनिया भर से 22 ममालिक के 34 मर्द जबकि 22 खवातीन खिलाड़ी शरीक हैं। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर खेलों की सरगर्मियों को मुसलसल फरोग दिया है। पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्दू की सरपरस्ती और खुसूसी रहनुमाई में स्क्वॉश के खेल ने काबिल ज़िक्र तरक्की की है। और इसी हवाले से बात करते हैं वर्ल्ड अंडर 23 स्क्वॉश चैंपियनशिप का फाइनल पाकिस्तान के नूर जमान और मिस्र के करीम अल तुर्की के दरमियान खेला जाएगा। कराची में खेले गए पहले सेमीफाइनल में नूर जमान ने मलेशिया के अमेजन राज चंद्रन को शिकस्त दी। मलेशियन खिलाड़ी 2 गेम्स हारने के बाद तीसरी गेम में दस्तबरदार हो गए। नूर जमान की जीत का स्कोर 11-6, 11-2 और 6-4 रहा। दूसरे सेमीफाइनल में मिस्र के करीम अल तुर्की ने हमवतन इब्राहिम अल कबानी के खिलाफ 7-11, 11-2, 11-8 और 11 से कामयाबी हासिल की। खवातीन में हांगकांग की चिन सिंह येक और मिस्र की फिरोज अबू अल खैर ने फाइनल में जगह बना ली। पहले सेमीफाइनल में चिन सिंह येक मलेशिया की यन यंग यी को दिलचस्प मुकाबले के बाद 11-8, 11-6, 4-11, 7-11 और 11-3 से मात देने में कामयाब रहीं। दूसरे सेमीफाइनल में फिरोज अबू अल खैर ने मलेशिया की आयरा अजमान को 11-8, 11-7, 7-11 और 11-4 से मात दी। वर्ल्ड अंडर 23 स्क्वॉश चैंपियनशिप PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाई जा रही है। पाकिस्तान एयरफोर्स और वापडा की टीमें 54वीं नेशनल सीनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच गई हैं। वाकेंट में होने वाले पहले सेमीफाइनल में पाकिस्तान एयरफोर्स ने आर्मी के खिलाफ 3-0 से कामयाबी समेटी। मैच में PAF की जीत का स्कोर 25-17, 25-23 और 25-17 रहा। दूसरे सेमीफाइनल में वापडा ने नेवी को 3-0 से हरा दिया। वापडा ने 25-17, 25-21 और 25-20 से कामयाबी समेटी। फाइनल और तीसरी पोजीशन का मैच कल खेला जाएगा। तीसरी पोजीशन के मैच में आर्मी और नेवी की टीमें मुकाबला करेंगी। चैंपियनशिप के दिलचस्प मुकाबले PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। फाइनल वापडा वर्सेस पाकिस्तान एयरफोर्स कल शाम। और एक ब्रेक लेते हैं, जिसके बाद हाजिर होते हैं न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त